वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मंगला रवाना। वज़ीर आज़म आज मंगला डैम के यूनिट्स का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म को मंसूबे से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब भी करेंगे। इस दौरे के दौरान वज़ीर आज़म मंगला डैम के यूनिट नंबर 5 और 6 की तजदीद का इफ्तिताह करेंगे। मंगला डैम की तजदीद और बहाली का मंसूबा USAID और हुकूमत पाकिस्तान के ताउन से जारी है। हुकूमत के PTI से सदर डॉक्टर आरिफ अलवी के जरिए होने वाले मुज़ाकरात तातुल का शिकार हो गए हैं। ज़राए का कहना है कि पस पर्दा हुकूमत की जानिब से इसहाक डार, जबकि PTI की जानिब से सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के जरिए मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बात जारी थी। ताहम मुज़ाकरात का सिलसिला हुकूमत की जानिब से रोक दिया गया है। तहरीक इंसाफ को हुकूमत की जानिब से इसहाक डार के जरिए पैगाम का इंतजार था। पंजाब में गवर्नर राज के बजाय इन हाउस तब्दीली ज्यादा मजबूत ऑप्शन। हुकूमती ज़राए का ऐसा कहना है इन हाउस तब्दीली के लिए आसिफ अली जरदारी को टास्क सौंप दिया गया है। इन हाउस तब्दीली के लिए एतमाद के वोट का ऑप्शन भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इन हाउस तब्दीली के लिए तरीके दम एतमाद नहीं लाई जाएगी तो पंजाब में गवर्नर राज लगाया जाएगा या नहीं। तो पंजाब में गवर्नर राज के बजाय इन हाउस तब्दीली ज्यादा मजबूत ऑप्शन है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील बड़ाइच हमारे साथ मौजूद है, उनकी जानिब बढ़ते हैं। तो अदील बताएगा पंजाब में किन किन ऑप्शंस पर गौर किया जा रहा है? हाँ जी, पंजाब के हवाले से हुकूमत में PDM इत्तेहाद में इस बात पे इत्तफाक पाया जाता है कि गवर्नर राज जो है वो किसी सूरत नहीं लगाना। उसकी रीजन यह है कि वजारत कानून इसकी मुखालफत कर चुकी है। दूसरा, PDM में शामिल जो अक्सरियती जमातें हैं इत्तेहाद में, वो समझती हैं कि गवर्नर राज लगाने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसे सियासी शहीद नहीं बनाया जाएगा। तो ऐसे में इन हाउस तब्दीली ही बेहतरीन ऑप्शन है और इसके हवाले से आसिफ अली जरदारी को टास्क सौंप दिया गया है। आसिफ अली जरदारी ने इस पे वर्किंग भी शुरू कर दी और इसके लिए जो एतमाद का वोट है वो एक स्ट्रांग ऑप्शन होगा। और एतमाद का वोट अगर अब्सटेन करते हैं उनके 5 या 6 लोग, तो उसमें एतमाद का वोट नंबर पूरा करना, अक्सरियत साबित करना मुश्किल हो जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग के लिए। और इस हवाले से जो काफ लीग के जो 6 अरकान हैं वो इसमें गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, जिन पे फिर डिफेक्शन क्लॉज भी नहीं लगेगी, क्योंकि चौधरी शुजात आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे चूंकि पार्टी के सरबराह हैं, तो ऐसे में को भी ये टास्क दिया गया है कि वो 6 अफराद जिसमें उनका भी दावा है कि वो उनसे रास्ते में है, जो परवेज लाई कैंप से चौधरी शुजात कैंप में अगर आते हैं तो ऐसी सूरत में एक आईनी तरीके से, कानूनी तरीके से सुप्रीम कोर्ट का फैसला होते हुए, डिफेक्शन क्लॉज से बचते हुए ये 6 अफराद अगर इसमें ऐड होते हैं PDM इत्तेहाद में, तो 186 का नंबर पूरा करके ये इन हाउस तब्दीली लाई जा सकती है। और इस हवाले से आसिफ अली जरदारी को टास्क दे दिया गया है और गवर्नर राज को जो है वो आउट ऑफ क्वेश्चन करार दिया गया है। जी ठीक है, आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि मुल्क का निज़ाम चलाना है तो नैब को ख़त्म करना होगा। मुस्लिम नून पर झूठे मुकदमे बनाए गए। हुकूमत ने 7 माह के दौरान मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया। मुश्किल फैसले किए, अभी मजीद मुश्किल फैसले करना पड़ेंगे। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आपने मुल्क चलाना है तो इस इदारे को ख़त्म करें। जब तक ये इदारा रहेगा पाकिस्तान का निज़ाम नहीं चलेगा। पैसे की करप्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की नहीं उनको मिल सकी। ये जैली मुकदमे बनाए, अदालतों में कोई सबूत नहीं आ सका। 4 साल की गफलत, 4 साल की कोताही, 4 साल नैब। जब तक ये हालात रहेंगे ये मामला पे काबू पाना आसान नहीं है। हुकूमत ने मईशत को इस्तेहकाम दिया है, मज़ीद कोशिश कर रही है, लेकिन ये मामलात जो हैं ये एक दिन में हल होने वाले नहीं हैं। 7 महीने हो गए, हुकूमत ने कम अज़ कम इस्तेहकाम दिया है, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाया है, एक रास्ते पर डाल दिया है। मुश्किल फ़ैसले करने हैं और मुश्किल फ़ैसले हुए हैं, मज़ीद भी करने पड़ेंगे। उन्हीं से मईशत आगे बढ़ी सी, वहीं पे महंगाई का हल है। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने कहा है कि इमरान खान या कमर जावेद बाजवा में से किसी ने डबल गेम नहीं की। 4 माह तक कुछ नहीं होगा। असम्बली तोड़ने का फैसला हुकूमती रवैये पर मुनहसिर है। जनरल बाजवा ने कहा था कि काफिले के लिए इमरान खान वाला रास्ता बेहतर है।
چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان یا سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ میں سے کسی نے ڈبل گیم نہیں کی، چودھری پرویز الہی نے واضح کر دیا۔ ایک انٹرویو میں وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کسی کے کہنے پر نہیں، مرضی سے عمران خان کا ساتھ دیا۔ اداروں نے سیاسی اتحاد کے حوالے سے خود فیصلہ کرنے کا کہا، جو زبان دی ہے اس پر پورا اتریں گے۔ عمران خان کو حلف اٹھانے سے پہلے کہا تھا جب کہیں گے اسمبلی توڑ دیں گے۔ تحریک انصاف کے ارکان نے انہیں کہا وہ زخمی ہیں، 4 ماہ آرام کریں۔ 4 ماہ کچھ نہیں ہوگا، مارچ تک اصلاحات اور الیکشن کمیشن پر بات ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا پاک فوج اس وقت غیر سیاسی ہے۔ 3-4 روز پہلے ہونے والی ملاقات میں سسٹم پر بات ہوئی، اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو بچایا۔ وزیر آباد حملے کے بعد بہت سی غلط فہمیوں کی خلیج پیدا ہوئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو میر جعفر اور میر صادق نہیں کہنا چاہیے تھا، شریفوں پر اعتبار نہیں، جلد پتہ چل جائے گا نواز لیگ میں گمراہ کرنے والے کون سے لوگ ہیں، وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ دیکھ لیں۔ آصف زرداری کو بھی مشورہ ہے کہ سندھ پر توجہ دیں۔ ایک اور انٹرویو میں پرویز الہی کا کہنا تھا جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے کہا کاف لیگ کے لیے عمران خان والا راستہ بہتر ہے، اللہ نے ہمارا راستہ تبدیل کر دیا، جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو بھیج دیا۔ مسلم لیگ کاف کا آئندہ کا سیاسی سفر عمران خان کے ساتھ ہی ہوگا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے غیر ملکی نشریاتی ادارے کو انٹرویو میں کہا ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے خلاف کوئی سازش نہیں کی، اتحادی جماعتوں نے جمہوری انداز سے عمران خان کو گھر بھیجا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ کا عدم اعتماد کی تحریک میں کوئی کردار نہیں، سائفر کا نام لے کر غیر ملکی مداخلت کا شور مچایا گیا جس میں کوئی سچائی نہیں تھی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ عمران خان دانش مندی کے بجائے مقبولیت پر یقین رکھتے ہیں۔ انہوں نے قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ سیاسی ایجنڈے کے تحت کیا، ملک میں نئے انتخابات مقررہ وقت پر ہوں گے، حکومت سازی وہی کرے گا جو عوام کی طاقت سے آئے گا۔ چین سے روابط پر امریکہ سے تعلقات متاثر نہیں ہوئے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ کشمیر کے معاملے پر بھارت سے ہماری جنگیں ہوئیں، کشمیر کی عوام کو حق رائے دہی فراہم کیا جانا چاہیے۔ جب سے بھارت میں مودی کی حکومت آئی ہے وہاں بسنے والے مسلمانوں کے لیے زمین تنگ کر دی گئی ہے۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون دونوں جماعتیں نواز شریف اور آصف زرداری کے بوجھ تلے دب چکی ہیں۔ فواد چودھری نے ٹویٹ میں کہا کہ 31 سال بعد آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات ہوئے، وفاقی حکومت نے کیا نہیں کیا، افسران لگائے، پیسہ ڈالا، دباؤ ڈالا گیا، تحریک انصاف کا مقابلہ آزاد امیدواروں سے ہوا۔ نواز شریف اور آصف زرداری کا بوجھ اتنا زیادہ ہے کہ دونوں جماعتیں اس بوجھ میں دب چکی ہیں۔ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ فیصلوں میں تاخیر حالات کو مزید سنگین بنا دے گی۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے اپنے ٹویٹ میں مزید کہا کہ حکومت کا پاؤں معاشی بارودی سرنگوں پر ہے، سیاسی معاشی عدم استحکام کا حل الیکشن ہے، حکومت الیکشن میں جتنی دیر کرے گی اپنے لیے سیاسی قبر کھودے گی۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ نواز شریف کو بھی بلا لیں، ان کی سیاسی گاڑی چھوٹ چکی ہے، اکیلا عمران خان تمام مخالف سیاسی قوتوں کو شکست دے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی سارہ احمد کو گلوبل کولیبوریٹو ایوارڈ حاصل کرنے پر مبارکباد۔ بچوں کو بھیک مانگنے پر مجبور کرنا معاشرتی المیہ ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا، جبکہ وزیر اعلیٰ کی چائلڈ پروٹیکشن بیورو کو مزید فعال اور بہتر بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی ملاقات ہوئی ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل کا پنجاب میں کام کرنے سے ایک بار پھر انکار۔ کامران علی افضل نے وفاقی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو طویل چھٹی کی درخواست دے دی۔ کامران علی افضل کی 1 ماہ کی چھٹی کل مکمل ہو رہی ہے۔ کامران علی افضل کے مطابق انہیں آسٹریلیا جانا ہے، لہٰذا چھٹی کی درخواست فوری منظور کی جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کامران علی افضل کی پہلے 1 ماہ کی 2 بار چھٹی منظور کر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 6 دسمبر تک کامران علی افضل کی رخصت منظور کی گئی تھی۔ چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل نے 6 اگست کو پنجاب میں بطور چیف سیکرٹری کام کرنے سے انکار کیا تھا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ سیلاب سے پاکستان میں $30 ارب کا نقصان ہوا، سب سے زیادہ تباہی سندھ اور بلوچستان میں ہوئی۔ کوپ کانفرنس میں دنیا نے پاکستان کے موقف کو تسلیم کیا۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ آفت نے $30 بلین پلس پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے۔ ایک ایسی معیشت کہ جو ابھی خود بحران سے نکل رہی تھی، اس کے لیے اس کی کمر توڑنے کے لیے اتنی بڑی آفت کافی تھی۔ کوپ 27 میں یہ بہت بڑی کامیابی تھی
کہ جسے پاکستان نے حاصل کیا کہ پہلی دفعہ ڈیمیج اینڈ لاس کے اصول کو عالمی سطح کے اوپر تسلیم کیا گیا. 2 صوبے ہیں سندھ اور بلوچستان جن میں کہ بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے. میں خاص طور پہ ان علاقوں کو کہ جو محفوظ رہے ہیں انہیں اب بھی اپیل کروں گا کہ انہیں ان کی اس ابتلا کا خیال کرنا چاہیے. محکمہ تعلیم سندھ کی بھرتی پالیسی میں تبدیلی کر دی گئی. پرائمری اسکول ٹیچر کو پروموشن کے بعد چیف اسکول ٹیچر کا کیڈر دیا جائے گا. محکمہ تعلیم سندھ کے مطابق نئے بھرتی اساتذہ کی ترقی کے بعد کیڈر تبدیل نہیں ہوگا. پرائمری اسکول ٹیچر کو پروموشن کے بعد چیف اسکول ٹیچر تعینات کیا جائے گا. 45,000 بھرتی ہونے والے پرائمری اور جونیئر اسکول ٹیچر ترقی کے بعد ہائر اسکول ٹیچر نہیں بن سکیں گے. نئے 14 گریڈ میں بھرتی جے ایس ٹی اور پی ایس ٹی کے لیے نئی پوزیشن مقرر کر دی گئی ہے. اساتذہ کو ترقی کے بعد 16 یا 17 گریڈ میں چیف ٹیچر کی پوزیشن ملے گی. نئے بھرتی کیے گئے اساتذہ پر 3 سال تک دوسرے اضلاع میں تبادلے پر بھی پابندی ہوگی. کراچی میں صوبائی وزیر سعید غنی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. 5 لاکھ ہے، یہ فیملی کی نہیں ہے، یہ ایک ممبر کی ہے، جو فیملی کا ایک ممبر ہے اس کے لیے ہے. پھر جو والدین ہیں ان کے لیے بھی الگ لمٹ ہے. اگر ماں اور باپ اللہ تعالیٰ سب کو حیات رکھے اگر دونوں ہیں تو ان دونوں کے لیے الگ الگ لمٹ ہے، کسی پوری پیرنٹس کے لیے ایک نہیں ہے. تو یہ اچھی چیزیں ہیں. باقی جو مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں جو ضروری ہوتے ہیں بعض اوقات عام طور پہ کروانے پڑتے ہیں، اس کا اس کے اندر کور کیا ہوا ہے. انہوں نے او پی ڈی بھی اس کے اندر کور کی ہوئی ہے. تو کافی چیزیں ایسی ہیں جو عام طور پہ میں نے دیکھا ہے کہ جو انشورنس کوریج ملتی ہے لوگوں کو اس میں یہ نہیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے اندر کافی چیزیں ایڈ کی گئی ہیں. یہ اچھی چیز ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ جو بھی انشورنس کمپنی ہے وہ اپنی اس کمٹمنٹ کو لوگوں کو سہولت دینے کے لیے اس میں کسی بھی قسم کی کوتاہی نہیں کریں گے، تاکہ ملازمین کو یہ محسوس ہو کہ یہ جو پالیسی لی گئی ہے ان کے لیے اس سے آسانیاں ہوئی ہیں، اس سے مشکلات نہیں ہوئی ہیں. اور اگر مشکلات پیدا ہوتی ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر میں ضرور کہوں گا کہ ڈپارٹمنٹ کو اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. مقصد یہ ہے کہ جو سرکاری ملازمین ہیں ڈی ایم سی ایسٹ کے ان کو سہولت ملے، صحت کی بہتر سہولتیں ملیں. اگر اس مقصد میں ہم کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں تو پھر شاید اس کا کوئی فائدہ ہمیں نہیں ہوگا. مجھے امید ہے کہ جب آئندہ اس پہ ہم پریکٹیکلی امپلیمنٹیشن پہ شروع ہوگا تو اس کی جو تھوڑی بہت مشکلات ہیں، کوتاہیاں ہیں، وہ بھی سامنے آئیں گی اور اس کو آہستہ آہستہ دور کیا جائے گا. دوسرا یہاں ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 5 گاڑیاں باہر کھڑی ہیں جو مختلف بیماریاں پھیلتی ہیں مچھروں سے یا دیگر جو کیڑے مکوڑے ہیں ان سے، ان کو ختم کرنے کے لیے یہ اسپرے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور ابھی ہم نے دیکھا پچھلے کئی سالوں سے یہ بہت مشکل آ رہی تھی کہ کراچی شہر میں جو کے ایم سی ہے اس کے پاس اتنی اکوپمنٹ، اتنی مشینری، اتنی گاڑیاں، اتنے وسائل نہیں تھے کہ وہ پورے شہر میں ہر علاقے میں بر وقت جا کر یہ اسپرے جو ہے وہ کر سکے. تو یہ ہوا پچھلے کچھ سالوں سے کہ ڈی ایم سیز نے اپنے طور پر اکوپمنٹ جو ہے پروکیور کرنا شروع کیا، کچھ مشینیں لینا شروع کی. سعید غنی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آگے بڑھیں، ہم خبر شامل کریں. عمران خان، اسد عمر، فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا کیس. اسد عمر نے تحریری جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا. شوکاز نوٹس کے خلاف سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا. عامر سید عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی عامر. دیکھیے، سپریم کورٹ میں عمران خان اور اسد عمر، فواد چودھری کے خلاف جو توہین الیکشن کمیشن کا کیس ہے، اس کیس میں پی ٹی آئی کے سینئر رہنما اسد عمر نے اپنا تحریری جواب جمع کروا دیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے پہلے ہی جو الیکشن کمیشن کی طرف سے جاری شو کاز نوٹس ہے اس کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر رکھا ہے اور الیکشن کمیشن کو شو کاز نوٹس جاری کرنے کا کوئی قانونی اختیار نہیں ہے. اور یہ درخواست میں کہا ہے جواب میں اسد عمر نے کہ الیکشن کمیشن کا جو شو کاز نوٹس ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. اسد عمر کا یہ موقف ہے کہ آرٹیکل 204 کے تحت اعلیٰ عدلیہ کو توہین عدالت کا اختیار ہے. الیکشن کمیشن کورٹ نہیں ہے اور نہ ہی اس کے پاس عدالتی اختیارات ہیں. وہ ایک کمیشن ہے اور وہ کسی بھی طریقے سے توہین عدالت کے شو کاز نوٹس جاری نہیں کر سکتا. لہٰذا اسد عمر نے اپنے جواب میں یہ کہا ہے کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 10 جو ہے وہ بھی آئین سے متصادم ہے. لہٰذا الیکشن کمیشن کا جو ایکٹ، الیکشن کا جو ایکٹ ہے 2017 کا جو قانون ہے، اس کی سیکشن 10 کو غیر آئینی قرار دیا جائے اور ساتھ میں الیکشن کمیشن کی جو اپیل ہے اس کو مسترد کر دیا جائے. یہ اسد عمر نے اپنے جواب میں کہا ہے. لہذا سپریم کورٹ اسی ہفتے اب اس مقدمے کی سماعت کرے گی اور فیصلہ ہوگا کہ کیا الیکشن کمیشن کا جو اختیار ہے توہین عدالت کا وہ قانون کے مطابق کر رہا ہے یا نہیں. اس بات کا فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ. اسلام آباد کا سب سے بڑا سرکاری اسپتال پیمز احتجاج کی زد میں.
15 दिन से ओपीडी बंद, जबकि डॉक्टर्स ने ऑपरेशन थिएटर बंद करने की धमकी दे दी। मरीजों को क्या मुश्किलात हैं, जानते हैं दुनिया न्यूज़ की नुमाइंदा इस्मा शौकत से। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल पिम्स एक बार फिर से एहतजाज की जद में आ चुका है। MTI एक्ट के खिलाफ पिम्स के जो मुलाजमीन हैं, डॉक्टर समेत, वो 15 दिन से एहतजाज पर हैं और एहतजाजन जो पिम्स अस्पताल की OPD है उसको भी बंद कर दिया गया। आज ये बताया जा रहा है कि इन्हीं डॉक्टर्स की मीटिंग्स हैं और उसके बाद इन्होंने ये कहा है क्योंकि अभी तक इंतज़ामिया ने इस हवाले से कोई एक्शन नहीं लिया तो आज ऑपरेशन थिएटर्स जो है उनको भी बंद करने का कहा जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त कुछ मरीज मौजूद हैं। ये मेरा बच्चा है, लड़का है, 3 दफ़ा यहाँ आ चुका है, इसका बाजू का फ्रैक्चर है, तो यहाँ पे हमें कोई अटेंड नहीं कर रहा, तो हम इतनी दूर से आते हैं, इतनी परेशानी से वापस जाते हैं। अपने स्टाफ का ना करे, इन मरीजों का तो करे जिसके लिए ये हॉस्पिटल बना हुआ है। हॉस्पिटल ही बंद कर दें, क्या ज़रूरत है लोगों को ऐसे सड़कों पर घसीटने की। गिलगित से आए हैं, ये हम इधर भटक रहे हैं, डॉक्टर नहीं है, ये कह रहे हैं कि हड़ताल है, तो हम कहाँ जाएं, किसके पास जाएं, किसके पास चेकअप करवाएं। जी बिल्कुल, जिस तरह मरीज़ आप देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर जो मरीज़ हैं, जो शहरी आते हैं, उनकी यही दरख्वास्त वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं और हुकूमत से भी यही अपील करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि खुदारा जो इंतज़ामिया है, अस्पताल की इंतज़ामिया, वफाकी वजारत सेहत है, वो एक्शन लें इस मामले पर और जल्द अज जल्द जो है जो इस अस्पताल की OPD है उसको खोलें और ऑपरेशन थिएटर्स को हरगिज़ बंद ना करने दिया जाए। जी, अब आपको देंगे अखरोट की लकड़ी से बने फनपारों और फर्नीचर पर मुनफरिद दीदाजेब नक्श नगार कश्मीरी सकाफत का मसर है। हुकूमती सतह पर पजीराई न मिलने की वजह से सदियों पुराना ये दिलकश फन आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है। इसी पर रिपोर्ट करेंगे मुजफ्फराबाद से तकीउल हसन। अखरोट की लकड़ से बने फनपारे और रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया कश्मीरी सकाफत की अलामत समझी जाती हैं, जो अपनी मुनफरिद खूबसूरती और दीदाजेब डिजाइन की वजह से दुनिया भर में शोहरत रखती हैं। ये जो कॉटेज इंडस्ट्री है, घरेलू सनत है, उसको वो फंड्स मुहैया किए जाएं और इनके मसनूआत को एम्पोरियम के ज़रिए इनको सेल किया जाए। जो कश्मीर का जो आर्ट है वो दोबारा जिंदा व जावेद हो सकता है। इन फनपारों को माहिर कारीगर छोटे तेशों, हथौड़ी और नोकदार कीलों की मदद से तैयार करते हैं। इलाकाई सकाफत के मजहर इन फनपारों पर खूबसूरत कंदाकारी खुद कहानी बयान करती है, तो इस शोबे से वाबस्ता अफराद काम के लिए हुकूमती सतह पर पजीराई न मिलने और लकड़ी के हुसूल में मुश्किलात जैसे मसाइल की शिकायत कर रहे हैं। ये काम खत्म हो चुका है, इसमें ये दुश्वारी बड़ी है कि हमें लकड़ की सप्लाई बड़ी कम है। आज भी अगर गवर्नमेंट इस काम में दिलचस्पी ले सही तरीके से, कराची इसकी अच्छी मार्केट है, लाहौर की बहुत अच्छी मार्केट है। दारुल मुजफ्फराबाद में दरपेश मसाइल से तंग आकर कंदाकारों की बड़ी तादाद इस पेशे को खैर आबाद कह चुकी है, जो 62 से कम होकर अब सिर्फ 2 ही रह गई है। अखरोट की लकड़ पर नक्शकारी के इस फन की हुकूमती सरपरस्ती से दुनिया भर में कश्मीरी सकाफत को उजागर करने के साथ साथ मसला कश्मीर को भी उजागर किया जा सकता है। कैमरामैन मोहम्मद नवीद के साथ तकीउल हसन, दुनिया न्यूज़, मुजफ्फराबाद।